حسین شریف حضرت زمزم فتح پوری مقدور رکھیں اور ساتھ ساتھ اس حقیق کو بھی تھوڑی دیر کے لیے محبت کے نگاہوں سے دیکھ لیں. ایک مطلع میں پڑھتا ہوں, ان حفاظ کرام کو دیکھیں, یہ بتائیے حافظ قرآن سے کون کون محبت کرتے ہیں, ذرا ہاتھ اٹھائیے سب لوگ. ٹھیک ہے, تو آپ یہ سمجھنا کہ یہ بچے جن کے بھی ہوں آج یہ آپ کے بچے. ٹھیک ہے, تو سب لوگ محبت پیش کریں گے, ملاحظہ فرمائے. ایک مطلع پڑھتا ہوں ان بچوں کے کی دعائیں لینے کے لیے, ان کے اساتذہ کی دعائیں ملاحظہ فرمائیں. انہیں دیکھو ذرا کتنے بھلے انسان بیٹھے ہیں, شرکت کریں ملاحظہ فرمائیں. انہیں دیکھو ذرا کتنے بھلے انسان بیٹھے ہیں, وہی بولے گا جو حافظ قرآن سے محبت کرتا ہے. ملاحظہ فرمائیں. انہیں دیکھو ذرا کتنے بھلے انسان بیٹھے ہیں, انہیں دیکھو ذرا کتنے بھلے انسان بیٹھے ہیں, بسا کر اپنے اپنے سینے میں قرآن بیٹھے ہیں, بسا کر اپنے اپنے سینے میں قرآن بیٹھے ہیں, بسا کر اپنے اپنے سینے میں قرآن بیٹھے ہیں. انہیں دیکھو ذرا اتنے بھلے انسان بیٹھے ہیں, بسا کر اپنے اپنے سینے میں قرآن بیٹھے ہیں. اور یہ شعر ان کے والدین اگر ہوں گے, اگر نہیں ہوں گے تو آپ ان کے ماں باپ ہیں. ٹھیک ہے نا, تو محبت پیش کر دینا. میں حاضر کرتا ہوں, جو ادھر میرے بھائی کھڑے ہیں آپ زیادہ مسکرائیے گا. ملاحظہ فرمائے کہ مبارک ہو تمہیں اے حافظ دستار کا پانا, محبت کے ساتھ پورا مجمع کہہ دے سبحان اللہ, کہ مبارک ہو تمہیں حافظ دستار کا پانا, مبارک ہو تمہیں مبارک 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 ہو تمہیں اے حافظ دستار کا پانا, تمہارے باپ مادر میں لیے ارمان بیٹھے ہیں, تمہارے باپ مادر میں لیے تمہارے باپ ماں دل میں لیے ارمان بیٹھے ہیں. محبتوں کے ساتھ میں ایک شعر اور پڑھتا ہوں, محبت کے ساتھ سماعت کر لیجئے گا, لیکن آپ مسکرا دیں گے تو میں سمجھوں گا ان الفاظ کرام کو دیکھ کر یقیناً آپ مسرت و شادمانی کے عالم میں ہیں. ملاحظہ فرمائیں کہ فلک کو چھوڑ کر تارے زمین پر آ گئے ہیں کیا, شرکت کر لیجیے, بہت اچھا شعر آ رہا ہے. فلک کو چھوڑ کر تارے زمین پر آ گئے ہیں کیا, ابھی آپ نے وعدہ کیا تھا کہ ہم ان حافظ قرآن سے محبت کرتے ہیں, تو پورا مجمع محبت میں شریک ہوگا. ملاحظہ فرمائے فلک کو چھوڑ کر تارے زمین پر آ گئے ہیں کیا, فلک کو چھوڑ کر تارے زمین پر آ گئے ہیں کیا, یا سج دھج کر یہاں پر, یا سج دھج کر یہاں پہ حافظ قرآن بیٹھے ہیں, یا سج دھج کر یہاں پہ حافظ قرآن بیٹھے ہیں, یا سج دھج کر یہاں پہ حافظ قرآن بیٹھے ہیں. اور ایک شعر سماعت کر لیں, ملاحظہ فرمائے
ये भी शेर इधर वाले भी मैं तमाम हजरात से मैं गुजारिश करूंगा शिरकत कर ले। मलाइका फरमाए के बहुत देखा है तुमने बादशाहों को जमाने में। आप हजरात भी मोहब्बत करने वाले मुझे मालूम है सारा इलाका है। मलाइका फरमाए बहुत देखा है तुमने बादशाहों को जमाने में, बहुत देखा है तुमने बादशाहों को जमाने में, बहुत देखा है तुमने बादशाहों को जमाने में। इन्हें देखो ये बनकर इल्म के सुल्तान बैठे हैं, इन्हें देखो ये बनकर इल्म के सुल्तान बैठे, इन्हें देखो ये पढ़कर इल्म के सुल्तान बैठे। मैं तो सोच रहा था कैसे पढ़ूंगा, लेकिन अल्लाह ताला बरकतें अता फरमाए। बहुत प्यारा इलाका सैयद साहब आपका, जवाब नहीं है। मैं बहुत तेजी के साथ, क्योंकि बड़ा कीमती खतीब हमारे दरमियान है, मैं चाहूंगा कि इनके इनके वक्त का एहतराम करें आप हजरात। आप ही नहीं बल्कि मैं भी करूं। मैं बहुत तेजी के साथ दो चार मतले सुना दूंगा, इंशाअल्लाह टाइम का भी पता ना चलेगा। सुनाए भैया सुनाए, मैं हाजिर करता हूँ नाथ का मतलब।